बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उमर बरलास और आप देख रहे हैं उमर बरलास अपडेट्स। नाज़रीन, हमने मुंतखब अहादीस के वाक़यात का एक सिलसिला शुरू किया है। यूँ तो आपने मुख्तलिफ़ मज़हबी रहनुमाओं से ये वाक़यात सुन रखे होंगे, लेकिन यहाँ पे हमने अहादीस के वाक़यात को रेफ़रेंस के साथ मिनवन पेश किया है। इसमें अपनी तरफ से कुछ भी इजाफ़ा या काट छाँट नहीं की है। हर वाक़या में हमारे लिए सीखने और अमल करने के लिए बहुत कुछ है। उम्मीद है आपको ये हमारा नया सिलसिला पसंद आएगा। नाज़रीन, आज का हदीस का खूबसूरत वाक़या कुछ इस तरह है। अबू सुफियान रदी अल्लाह अन्हु ने खबर दी कि कुरैश के काफ़िले के साथ वो उन दिनों शाम में मुकीम थे। यह काफ़िला उस दौर में यहाँ तिजारत की गर्ज से आया था जिसमें हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुफ़ारे कुरैश में बाहम सुलह हो चुकी थी, सुलह हुदैबिया। अबू सुफियान ने कहा कि कैसर के आदमी की हमसे शाम के एक मुकाम पर मुलाकात हुई और वो मुझे और मेरे साथियों को अपने साथ कैसर के दरबार में बैतुल मुक़द्दस लेकर चला। फिर जब हम एलिया बैतुल मुक़द्दस पहुँचे तो कैसर के दरबार में हमारी बाजियाबी हुई। उस वक्त कैसर दरबार में बैठा हुआ था, उसके सर पर ताज था और रोम के उमरा उसके इर्द गिर्द थे। उसने अपने तर्जुमान से कहा कि इनसे पूछो कि जिन्होंने इनकी यहाँ नबूवत का दावा किया है, नसब के एतबार से इनके करीब में से कौन शख्स है। अबू सुफियान ने कहा कि मैंने कहा मैं नसब के एतबार से उनके ज़्यादा करीब हूँ। कैसर ने पूछा तुम्हारी और उनकी क़ुराबत क्या है। मैंने कहा रिश्ते में वो मेरे चचाजाद भाई होते हैं। इत्तेफाक था कि इस मर्तबा काफ़िले में मेरे सिवा बनी अब्द मनाफ का और आदमी मौजूद नहीं था। कैसर ने कहा कि इस शख्स अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु को मुझसे करीब कर दो, और जो लोग मेरे साथ थे उसके हुक्म से मेरे पीछे करीब में खड़े कर दिए गए। उसके बाद उसने अपने तर्जुमान से कहा कि इस शख्स अबू सुफियान के साथियों से कह दो कि इससे मैं इन साहब के बारे में पूछूंगा जो नबी होने के मुद्दई हैं। अगर ये इनके बारे में कोई झूठ बात कहे तो तुम फ़ौरन उसकी तकज़ीब कर दो। अबू सुफियान ने बयान किया कि खुदा की कसम, अगर उस दिन इस बात की शर्म न होती कि कहीं मेरे साथी मेरी तकज़ीब न कर बैठें तो मैं इन सवालात के जवाबात में ज़रूर झूठ बोल जाता जो उसने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में किए थे। लेकिन मुझे तो इसका ख़तरा लगा रहा कि कहीं मेरे साथी मेरी तकज़ीब न कर दें, इसलिए मैंने सच्चाई से काम लिया। उसके बाद उसने अपने तर्जुमान से कहा इससे पूछो कि तुम लोगों में इन साहब का नसब कैसा समझा जाता है। मैंने बताया कि हम में उनका नसब बहुत उम्दा समझा जाता है। उसने पूछा अच्छा, ये नबूवत का दावा इससे पहले भी तुम्हारे यहाँ किसी ने किया था। मैंने कहा कि नहीं। उसने पूछा क्या इस दावा से पहले इन पर कोई झूठ का इल्ज़ाम था। मैंने कहा कि नहीं। उसने पूछा उनके बाप दादों में कोई बादशाह गुजरा है। मैंने कहा कि नहीं। उसने पूछा तो अब बड़े अमीर लोग इनकी इत्तबा करते हैं या कमज़ोर और कम हैसियत के लोग। मैंने कहा कि कमज़ोर और मामूली हैसियत के लोग ही उनके ज़्यादातर मानने वाले हैं। उसने पूछा कि उसके मानने वालों की तादाद बढ़ती रहती है या घटती जा रही है। मैंने कहा जी नहीं, तादाद बराबर बढ़ती जा रही है। उसने पूछा कोई इनके दीन से बेजार होकर इस्लाम लाने के बाद फिर भी गया है क्या। मैंने कहा कि नहीं। उसने पूछा उन्होंने कभी वादा खिलाफ़ी भी की है। मैंने कहा कि नहीं, लेकिन आजकल हमारा उनसे एक मुआहदा हो रहा है और हमें उनकी तरफ से मुआहदे की खिलाफ वर्जी का ख़तरा है। अबू सुफियान ने कहा कि पूरी गुफ्तगू में सिवाय इसके और कोई ऐसा मौका नहीं मिला जिसमें कोई ऐसी बात झूठी मिला सकूं जिससे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन हो और अपने साथियों की तरफ से भी झुटलाने का डर न हो। उसने फिर पूछा क्या तुमने कभी उनसे लड़ाई की है या उन्होंने तुमसे जंग की है। मैंने कहा कि हाँ। उसने पूछा तुम्हारी लड़ाई का क्या नतीजा निकलता है। मैंने कहा लड़ाई में हमेशा किसी एक गुरोह ने फतह नहीं हासिल की, कभी वो हमें मगलूब कर लेते हैं और कभी हम उन्हें। उसने पूछा वो तुम्हें किन कामों का हुक्म देते हैं। कहा हमें वो उसका हुक्म देते हैं कि हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करें और उसका किसी को भी शरीक ना ठहराएं। हमें इन बुतों की इबादत से मना करते हैं जिनकी हमारे बाप दादा इबादत किया करते थे। नमाज, सदका, पाकबाजी और मुरव्वत वफ़ा, अहद और अमानत के अदा करने का हुक्म देते हैं। जब मैं उसे ये तमाम बातें बता चुका तो उसने अपने तर्जुमान से कहा इनसे कहो कि मैंने तुमसे उनके नस्ब के मुताल्लिक़ दरियाफ़्त किया तो तुमने बताया कि वो तुम्हारे यहाँ साहिब नस्ब और शरीफ समझे जाते हैं और अंबिया भी यूं ही अपनी कौम के आला नस्ब में पैदा किए जाते हैं।
میں نے تم سے یہ پوچھا تھا کہ کیا نبوت کا دعویٰ تمہارے یہاں اس سے پہلے بھی کسی نے کیا تھا؟ تم نے بتایا کہ ہمارے ہاں ایسا دعویٰ پہلے کسی نے نہیں کیا تھا۔ اس سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس سے پہلے تمہارے یہاں کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہوتا تو میں یہ بھی کہہ سکتا تھا کہ یہ صاحب بھی اسی دعوے کی نقل کر رہے ہیں جو اس سے پہلے کیا جا چکا ہے۔ میں نے تم سے دریافت کیا کہ کیا تم نے دعویٰ نبوت سے پہلے کبھی ان کی طرف جھوٹ منسوب کیا تھا؟ تم نے بتایا کہ ایسا کبھی نہیں ہوا۔ اس سے میں اس نتیجے پر پہنچا کہ یہ ممکن نہیں کہ ایک شخص جو لوگوں کے متعلق کبھی جھوٹ نہ بول سکا ہو وہ خدا کے متعلق جھوٹ بول دے۔ میں نے تم سے دریافت کیا کہ ان کے باپ دادوں میں کوئی بادشاہ تھا؟ تم نے بتایا کہ نہیں۔ میں نے اس سے یہ فیصلہ کیا کہ اگر ان کے باپ دادوں میں کوئی بادشاہ گزرا ہوتا تو میں یہ بھی کہہ سکتا تھا کہ نبوت کا دعویٰ کر کے وہ اپنے باپ دادوں کی سلطنت حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ میں نے تم سے دریافت کیا کہ ان کی اتباع قوم کے بڑے لوگ کرتے ہیں یا کمزور اور بے حیثیت لوگ؟ تم نے بتایا کہ کمزور غریب قسم کے لوگ ان کی تابعداری کرتے ہیں، اور یہی گروہ انبیاء کی ہر دور میں اطاعت کرنے والا رہا ہے۔ میں نے تم سے پوچھا کہ ان تابعداروں کی تعداد بڑھتی رہتی ہے یا گھٹتی بھی ہے؟ تم نے بتایا کہ وہ لوگ برابر بڑھ ہی رہے ہیں۔ ایمان کا بھی یہی حال ہے یہاں تک کہ وہ مکمل ہو جائے۔ میں نے تم سے دریافت کیا کہ کیا کوئی شخص ان کے دین میں داخل ہونے کے بعد کبھی اس سے پھر بھی گیا ہے؟ تم نے کہا کہ ایسا کبھی نہیں ہوا۔ ایمان کا بھی یہی حال ہے، جب وہ دل کی گہرائیوں میں اتر جائے تو پھر کوئی چیز اس سے مومن کو ہٹا نہیں سکتی۔ میں نے تم سے دریافت کیا کہ کیا انہوں نے وعدہ خلافی بھی کی ہے؟ تم نے اس کا بھی جواب دیا کہ نہیں۔ انبیاء کی یہی شان ہے کہ وہ وعدہ خلافی کبھی نہیں کرتے۔ میں نے تم سے دریافت کیا کہ کیا تم نے کبھی ان سے یا انہوں نے تم سے جنگ بھی کی ہے؟ تم نے بتایا کہ ایسا ہوا ہے، اور تمہاری لڑائیوں کا نتیجہ ہمیشہ کسی ایک ہی کے حق میں نہیں گیا، بلکہ کبھی تم مغلوب ہوتے ہو اور کبھی وہ۔ انبیاء کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا ہے، وہ امتحان میں ڈالے جاتے ہیں لیکن انجام انہی کا بہتر ہوتا ہے۔ میں نے تم سے دریافت کیا کہ وہ تم کو کن کاموں کا حکم دیتے ہیں؟ تم نے بتایا کہ وہ ہمیں اس کا حکم دیتے ہیں کہ اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، اور تمہیں تمہارے ان معبودوں کی عبادت سے منع کرتے ہیں جن کی تمہارے باپ دادا عبادت کیا کرتے تھے۔ تمہیں وہ نماز، صدقہ، پاک بازی، وعدہ وفائی اور ادائے امانت کا حکم دیتے ہیں۔ اس نے کہا کہ ایک نبی کی یہی صفت ہے۔ میرے بھی علم میں یہ بات تھی کہ وہ نبی مبعوث ہونے والے ہیں، لیکن یہ خیال نہ تھا کہ تم میں سے وہ مبعوث ہوں گے۔ جو باتیں تم نے بتائیں اگر وہ صحیح ہیں تو وہ دن بہت قریب ہے جب وہ اس جگہ پر حکمران ہوں گے جہاں اس وقت میرے دونوں قدم موجود ہیں۔ اگر مجھے ان تک پہنچ سکنے کی توقع ہوتی تو میں ان کی خدمت میں حاضر ہونے کی پوری کوشش کرتا، اور اگر میں ان کی خدمت میں موجود ہوتا تو ان کے پاؤں دھوتا۔ ابو سفیان نے بیان کیا کہ اس کے بعد قیصر نے رسول اللہ کا نام مبارک طلب کیا اور وہ اس کے سامنے پڑھا گیا۔ اس میں لکھا ہوا تھا، ترجمہ: شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا ہی مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یہ خط ہے محمد اللہ کے بندے اور اس کے رسول کی طرف سے روم کے بادشاہ ہرقل کی طرف۔ اس شخص پر سلامتی ہو جو ہدایت قبول کر لے۔ اما بعد، میں تمہیں اسلام کی دعوت دیتا ہوں۔ اسلام قبول کرو، تمہیں بھی سلامتی و امن حاصل ہوگی، اور اسلام قبول کرو، اللہ تمہیں دوہرا اجر دے گا، ایک تمہارے اپنے اسلام کا اور دوسرا تمہاری قوم کے اسلام کا جو تمہاری وجہ سے اسلام میں داخل ہوگی۔ لیکن اگر تم نے اس دعوت سے منہ موڑ لیا تو تمہاری رعایا کا گناہ بھی تم پر ہوگا۔ اور اے اہل کتاب، ایک ایسے کلمے پر آ کر ہم سے مل جاؤ جو ہمارے اور تمہارے درمیان ایک ہی ہے، یہ کہ ہم اللہ کے سوا اور کسی کی عبادت نہ کریں، نہ اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائیں، اور نہ ہم میں سے کوئی اللہ کو چھوڑ کر آپس میں ایک دوسرے کو پروردگار بنائے۔ اب بھی اگر تم منہ موڑتے ہو تو اس کا اقرار کر لو کہ اللہ تعالیٰ کے واقعی فرما بردار ہم ہی ہیں۔ ابو سفیان نے بیان کیا کہ جب ہرقل اپنی بات پوری کر چکا تو روم کے سردار اس کے ارد گرد جمع تھے۔ سب ایک ساتھ چیخنے لگے اور شور و غل بہت بڑھ گیا۔ مجھے کچھ پتہ نہیں چلا کہ یہ لوگ کیا کہہ رہے تھے۔ پھر ہمیں حکم دیا گیا اور ہم وہاں سے نکال دیے گئے۔ جب میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہاں سے چلا آیا اور ان کے ساتھ تنہائی ہوئی تو میں نے کہا کہ ابن ابی کبشہ مراد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، کا معاملہ بہت آگے بڑھ چکا ہے۔ بنو الاسفر رومیوں کا بادشاہ بھی اس سے ڈرتا ہے۔
ابو سفیان نے بیان کیا کہ اللہ کی قسم مجھے اسی دن سے اپنی ذلت کا یقین ہو گیا تھا اور برابر اس بات کا بھی یقین رہا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ضرور غالب ہوں گے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں بھی اسلام داخل کر دیا، حالانکہ پہلے میں اسلام کو برا جانتا تھا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 2941۔ ناظرین، یہ تھا آج کا حدیث کا واقعہ۔ امید کرتا ہوں آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ آپ سے مزید درخواست ہے کہ اس طرح کے سبق آموز واقعات اپنے گھر والوں کو اور دوست احباب کو سناتے رہا کریں تاکہ ہم سب اپنے دین سے جڑے رہیں اور سیکھتے رہیں۔ عمر برلاس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔